سکون دینے کی خواہش مند ہوتے ہیں. میری تقریر بیان امید ہے طلبا برادری کے لیے اور ہماری قوم کے لیے جو بے باک اور بے خوف آواز دیے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی طرف عزلت بھری نگاہوں سے, امید بھری نگاہوں سے دیکھ رہی ہے. عزیزان گرامی, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کی تاریخی عمارت سے میں اس نوجوان نسل کو مخاطب کر رہا ہوں جو اس آزاد اور سیکولر ہندوستان میں پیدا ہوئے. میں آپ سے بتاؤں کیا ہم لوگ اس امید میں جی رہے ہیں کہ جہاں ہم کو روزگار ملے, ملک کے ریسورسز میں برابری کا حصہ ملے, لیکن اس قوم کا وقار ڈاک ہو گیا, اس کی عزت ڈاک ہو گئی, اس کی ماں اور بہنوں کی عزت محفوظ نہیں ہے. میرے دوستوں, عزیز بھائیوں, ہمیں سمجھنا پڑے گا کہ اس کیمپس کے اندر جس طرح سے آر ایس ایس اور بی جے پی کے لوگ, یہ فضلا لوگ جس طرح سے اس کیمپس کے اندر انٹر فیئر کر رہے ہیں, اٹھ کھڑے ہوئے. یہ وقت آ گیا ہے, یہ وقت بہت ضروری ہے. آپ سب کو جواب دینا ہوگا اور جواب آپ 11 تاریخ کو صبح 8 بجے سے شام کے 5 بجے تک دیکھتے ہیں. اور یہ بتا دوں گے کہ علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کا کیریکٹر ایک سیکولر کیریکٹر ہے. یہاں پر کوئی بھگوادی نہیں چلے گی, یہاں پر کوئی پارٹی نہیں چلے گی. آپ سب لوگوں کو یہ پروف کرنا ہوگا. جس طرح سے ابھی آپ نے دیکھا کہ کیمپس کے اندر کٹا کلچر کے اوپر بات ہوتی ہے, لوگ اس کیمپس کو ڈیفینڈ کرنا چاہتے ہیں. میرے بھائیوں, میں آپ کو بتاؤں, برے جگہ برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں. اس کیمپس کے اندر 99.9% لوگ ایسے ہیں جو پڑھائی کرنے کے لیے اس کیمپس میں آتے ہیں. 0.1% لوگ بدماش ہو سکتے ہیں, وہ پڑھنے والے نہیں ہو سکتے ہیں, لیکن 0.1% والوں کی وجہ سے آپ اگر اس کیمپس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں, آپ اگر اس کیمپس کو بدنام کر رہے ہیں, تو میں پرزور مذمت کرتا ہوں جو میرے کاری کی تقریر سے, کیونکہ میں ہمیشہ اپنے کیمپس کے ساتھ کھڑا رہا ہوں. آپ اس بات سمجھیے, یہ وقت سمجھنے کا ہے. میں مسکو احمد عثمانی جمع مسجد کی پرندی مینارے سے میں مشکور احمد عثمانی جمع مسجد کی بلند عمارتوں کی قسم کھاتا ہوں کہ اگر مجھے مایوسی نہیں ملی اور مجھے قیادت کا موقع ملا تو میں شیخ الجامعہ کیا ہے نریندر مودی کے